बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PNN पॉडकास्ट के साथ मैं हूं सईद और रहमान सिद्दीकी। मेरे साथ जो आज मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं साबिक चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर सुप्रीम कोर्ट जस्टिस सैयद मंजूर गिलानी। गिलानी साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बड़ी मेहरबानी अल्लाह ताला की। गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त इनायत फरमाया। आज़ाद कश्मीर में इस वक्त अवामी एक्शन कमेटी महाजरीन मुकीम पाकिस्तान की नशस्तों के हवाले से एहतजाज कर रही है, आवाज़ उठा रही है कि ये नशस्तें ख़त्म होनी चाहिए। आप क्या समझते हैं कि आज़ाद कश्मीर में क्या तरीक़ाकार होगा इन नशस्तों को ख़ात्मे का? देखिए, ये तो आइन के तहत बनी हुई हैं, तो आइन के तहत, आइन की तरमीम के तहत ख़त्म हो जाएंगी। नई जब आइन की तरमीम होगी तो ये उसके तहत ख़त्म हो जाएंगी, या इसका कोई और बेहतर हल निकालना मतलूब हो तो वो भी निकल सकता है, लेकिन आइनी तरमीम के तहत ही हो सकता है। जी। अच्छा, गिलानी साहब, क्या इस तरह कोई ग्रोह, कोई जत्था या कोई इस तरह के एक्टिविस्ट किसी भी मुतालबे के लिए निकल आएँ और वो कोई भी बात वो मनवा लें? क्या ऐसी बात हुकूमत को माननी चाहिए, बिलखसूस उन नशिस्तों से मुतल्लिक जिनके बारे में महाजरीन को बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं और कुछ लोग इसको तहरीक आज़ादी कश्मीर के साथ भी जोड़ते हैं? देखें, मुतालबात का जहाँ तक तल्लक है, ये मुतालबात करना तो आवाम का हक़ है। वो एक्शन कमेटी के नाम से हो, किसी एसोसिएशन के नाम से हो, कोई और बात हो, उनका हक़ बनता है। और उनके जो नुमाइंदे हैं, फिर उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि उसको जांचें, परखें, तौलें। अगर ये बात जायज़ है तो वो करें, क्योंकि वो आवाम के नुमाइंदे होते हैं। आवाम की आवाज़ को उनने आगे बढ़ाना है और उसको आगे चलाना है और उसी के मुताबिक अमल करना है। इसलिए उनका मुतालबा करना कोई गैर मुनासिब बात नहीं है। आप इन नशिस्तों को कैसे गैर आइनी समझते हैं और इन नशिस्तों के आप मुखालफ तवील अरसे से रहे, क्या वजह थी? आइन के इसमें कोई शक की बात नहीं कि ये आइन के तहत अब रखेगी। ये पहले कानून के तहत हुआ करती थी। बहरहाल आइन हो या कानून हो तो नशस्तें तो मौजूद हैं, उसमें कोई शक की बात नहीं है। मेरा बुनियादी पॉइंट ये है कि जो आदमी आज़ाद कश्मीर का डोमिसाइल नहीं है, वो आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए लेजिस्लेट नहीं कर सकता है। जो आदमी आज़ाद कश्मीर में टैक्स नहीं देता है, वो आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए टैक्सेशन का कानून या कोई भी कानून नहीं बना सकता है। जिस आदमी की यहाँ की इक़्तिसादी ज़िंदगी में, माशी ज़िंदगी में, सियासी ज़िंदगी में कोई रोल ना हो, उनका उन लोगों पर हुकूमत करने का कोई हक़ नहीं बनता है, कोई इख्तियार नहीं बनता है। ये सीधी सी बात, कॉमन सेंस की बात है कि रिप्रेजेंटेशन वो लोग करेंगे जो लोग उन लोगों में से होंगे। ये हम में से नहीं हैं। स्टेट सब्जेक्ट हैं, कोई शक की बात नहीं है, लेकिन स्टेट सब्जेक्ट जो है ना, ये वैसे ही है जैसे बरतानिया में लोग आबाद हैं, जैसे स्विट्ज़रलैंड में आबाद हैं, कनाडा में आबाद हैं, बाकी जगह पे आबाद हैं, ये वैसे ही हैं। तो वो उसमें तो मतलब अब वो लोग कल कहें जी कि हम चूँकि रियासत के बाशिंदे, हमें भी आप वहाँ नुमाइंदगी कनाडा वाले कहें, सऊदीया वाले कहें, बाकी सारे आके कहें, तो ये तो कोई बात नहीं बनती। जो लोग यहाँ का बेसिकली वोटर ना हो, आज़ाद कश्मीर के टेरिटोरियल इलाकों का वोटर ना हो, जिनके इलेक्शन को कंट्रोल करने की अथॉरिटी आज़ाद कश्मीर की हुकूमत के पास ना हो, जो कंट्रोल करने वाले हैं वो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत या अदालतों के पास जवाबदेह न हो, ये तो कॉलोनियल एटीट्यूड है ना। ये तो हक नहीं है, ये कॉलोनियल एटीट्यूड है। जी। अच्छा, गिलानी साहब, आप क्या समझते हैं कि ये नशिस्तें अगर ख़त्म होती हैं तो कुछ लोगों का ये ख्याल है कि हमारा जो बड़ा वोट बैंक जो पाकिस्तान में मुकीम है या बैरून दुनिया के लोग हैं हमारे कश्मीरी, वो अपना हक़ राय दही इस्तिस्वाब राय की सूरत में उससे भी महरूम हो सकते हैं? क्या कहेंगे इस पे? बिल्कुल नहीं, गलत कहते हैं वो लोग। ये तो इसका हक है, इसके साथ कोई नुमाइंदगी के साथ इसका कोई ताल्लुक नहीं है। ये इसको 6 आदमी या 12 आदमी यहाँ असम्बली में मेंबर हैं। ये 12 आदमी ही नहीं है ना कश्मीरी, ये कहते हैं कि लाखों लोग हैं। अगर लाखों लोग हैं तो फिर लाखों लोग, वो लोग कहाँ हैं? उनको नुमाइंदगी कैसे दी है आपने? उनको नुमाइंदगी कैसे अब दे सकते हैं? बात यह है कि ये इसका आज़ाद कश्मीर के साथ या आज़ाद कश्मीर रियासत जम्मू कश्मीर की तहरीक के साथ इसका कोई तल्लुक़ वास्ता नहीं है। ये एक अदारा बनाते हैं, असम्बली के मेंबर एक अदारा बनाते हैं जो कानून साजी करता है। उसी में से मिनिस्टर भी बनते हैं, उसी में से गवर्नेंस भी होती है। ये उसके पर्पज़ के लिए, इसका रायशुमारी के साथ कोई तल्लुक़ नहीं है। हाँ, अगर वो लोगों का गुमान ये है कि इनके हवाले से लोग फिर रियासत जम्मू कश्मीर के नुमाइंदे कहलाते हैं
تو وہ تو لوگوں کی غلط فہمی ہے، ایسا تو ہونا نہیں چاہیے. اس کے لیے بڑا آسان سا طریقہ ہے، اگر یہی کچھ بات ہے، اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ان کے جو شناختی کارڈ ہیں، جو قومی جو اپنا سی این آئی سی جو ہے، سی این آئی سی میں جو شہریت کا کالم لکھا ہے، اس کے نیچے لکھ لینا مہاجر ریاست جموں کشمیر. ان کے ہر ایک آدمی کو کارڈ مل جائے گا، ہر ایک آدمی ووٹر ویزیبل ہو جائے گا. ورنہ جو سلام خان یا کوئی اور خان یہاں ممبر بن کے آتا ہے، صرف اسی کے اس کا جو ممبرشپ کا جو پروف ہوگا، صرف اسی کو تو نہیں مانا جائے گا نا اسٹیٹ سبجیکٹ ہے یہ، تو اسی کو رائٹ آف ووٹ ہے. اور رائٹ آف ووٹ کو بھی کوئی امکانی صورت دیکھ کے کرنا، جہاں جہاں یہ لوگ آباد ہیں وہاں وہاں آپ ان لوگوں کو، جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ وہ اس کھانے میں لکھ لیں کہ پاکستانی شہری ہیں، نیچے لکھ لیں مہاجر ریاست جموں کی. آئیڈینٹی اسٹیبلش ہو گئی. ممبر بننے سے اسٹیبلش وہ نہیں ہوتا ہے. ممبر بننے کے لیے کوالیفیکیشن بیسک یہ ہوتی ہے کہ یہ ڈومیسائل ہونا چاہیے کسی جگہ کا. یہ یہاں کے ڈومیسائل نہیں ہے، اس لیے نمائندگی نہیں ہو سکتی ہے. نان ڈومیسائل جو ہے، ڈومیسائل کے لیے قانون بنانا ویسا ہی ہے جیسا انگریزوں کے زمانے میں انگریز قانون بناتے تھے اور ہم پر لاگو کرتے تھے. اب تو قانون نہیں کرتے تھے، وہ بالکل ٹھیک ہے. تو یہ وہ صورتحال ہے، یہ تو بات نہیں بنتی. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک مہاجرین کے حقوق کا تعلق ہے، آپ کراچی ایگریمنٹ دیکھیں. کراچی ایگریمنٹ کے تحت جو ہے یہ مہاجرین جو ہیں یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، اور انہوں نے اپنی ذمہ داری نبھا دی ہے. انہوں نے اپنی ذمہ داری ایسے نبھا دی ہے کہ لوگ پاکستان میں آباد ہیں، یہ پاکستان کے شہری ہیں. انہوں نے ان کو شہریت دی ہے، انہوں نے ووٹ کا حق ان کو دیا ہوا ہے، روزگار کا حق ان کو دیا ہوا ہے، سرکاری ملازمتوں کا حق ان کو دیا ہوا ہے. تو گورنمنٹ آف پاکستان نے اپنی نمائندگی ادا کر دی. آزاد کشمیر کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے اس میں، کسی قاعدے قانون میں کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے. آئین میں پتہ نہیں کس طرح انہوں نے رکھ لیا اس کو، جو آئین کے بیسک سپرٹ کے خلاف ہے. آئین کے بیسک جو اس کیا کہتے ہیں، روح کے خلاف ہے. اس کا اسٹرکچر ہے، اس کے خلاف ہے یہ ساری بات. کیونکہ آئین جو ہے اور الیکشن کمیشن جو ہے اور یہ اسمبلی جو ہے، یہ اس کی ویلیڈیٹی جو ہے، اس کے جو جورسڈکشن ہے، یہ آزاد کشمیر کی حدود کی حد تک ہے. آزاد کشمیر کی حدود سے باہر اس کا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ قانون کا بیسک اسٹرکچر ہے کہ کس کے لیے ہوتا ہے، جو جس ٹیریٹری میں وہ رہتے ہوں، جس ٹیریٹری کے اندر لوگ رہتے ہوں، اس ٹیریٹری کے لوگوں کے لیے. اچھا گیلانی صاحب، ہمارے قوم پرست بھائی ہیں، اکثر وہ یہ بات کرتے ہیں اپنے بیانیے میں کہ ریاست جموں کشمیر کی تاریخ بڑی پرانی ہے، اور پاکستان کے قیام سے پہلے بھی جب یہ بر صغیر تھا تو اس وقت بھی یہ ریاست موجود تھی اور ایک بڑا ایک ملک کی صورت میں قائم تھی. کیا کہیں گے اس بات پہ؟ اس وقت حیدرآباد بھی تھا، اس وقت کلکتہ بھی تھا، اس وقت مدراس بھی تھا، اس وقت اپنا کوئٹہ بھی، آپ کیا نام اس کو لیتے ہیں، جی کلات تھا، وہ بھی ریاست تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سبھی ریاست بن جائے گی. قانون بنا ہے، قانون بننے کے بعد وہ ریاستیں جو صوبائی جو اپنے آپ کو ریاستیں کہلاتی تھی، انہوں نے یا انڈیا کے ساتھ الحاق کرنا تھا یا پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا، تو بات ختم ہو گئی ہے. وہ ریاستیں تو حیدرآباد کی سب سے بڑی ریاست تھی، جوناگڑھ کی ریاست تھی. اس طرح اپنے پنجاب میں بے شمار ریاستیں تھیں. یہ تو ساری ریاستیں تھیں نا، تو ساری جانی پہچانی تھی. اچھا گیلانی صاحب، کیا مہاراجہ کے زمانے میں ریاست جموں کشمیر ایک آزاد خود مختار ملک کے طور پہ موجود تھا؟ نو، ناٹ ایٹ آل. اس نام سے موجود ضرور تھا، لیکن خود مختار ملک کے طور پہ موجود نہیں تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ اس میں جو حکم، اس میں جو وہ جو تھا اوور آل جو کنٹرول تھا، وہ مہاراج اس کا تھا، انگریزوں کا تھا. ڈیفینس، فارن افیئر، کمیونیکیشن اس کے پاس، برطانیہ حکومت کے پاس تھی. اس کے علاوہ جو باقی لوکل معاملات تھے، وہ لوکل معاملات بھی جو ہیں ان میں ان کا عمل دخل تھا، کیونکہ وہاں ان کا ریزیڈنٹ آ کے یہاں بیٹھتا تھا. ریزیڈنٹ ریاست میں بیٹھتا تھا، وہ ان کو نگرانی کرتا تھا. آپ حیران ہوں گے سن کے کہ اس کے زمانے میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسر، ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسر، کوئی سیکرٹری، میرے خیال میں 100 روپے سے زیادہ تنخواہ پانے والا کوئی آدمی بھی برطانیہ کے ریزیڈنٹ کی پرمیشن کے بغیر اپوائنٹ نہیں ہو سکتا تھا. پتہ نہیں کس کو کہتے ہیں، یہ خود مختاری تھی ایسی. ہاں، یہ ریاست کا نام تھا، خود مختاری کے طور پہ ریاست کا نام ضرور تھا، کوئی شک کی بات نہیں ہے. لیکن یہ آپ کہیں گے کہ یہ آزاد و خود مختار ملک تھا، بالکل بھی نہیں تھا. کوئی بھی ریاست بھی آزاد اور خود مختار نہیں تھی. ہاں، اندرونی خود مختاری ان کو تھی. جو آدمی جتنا تکڑا تھا، اس کا اتنا ویٹ تھا، اتنا وہ لوگوں پہ امپریس کر سکتا تھا لوگوں کو. باقی ادروائز تو کوئی بات نہیں تھی. اچھا گیلانی صاحب، بہت سارے مغالطے ہیں تاریخ کشمیر کے حوالے سے، جیسے کہتے ہیں کہ یہ پوری ایک وحدت ہے، ریاست جموں کشمیر
جو ہے نا ایک اکائی ہے، یہ کبھی تقسیم نہیں ہو سکتی. آپ کیا کہیں گے ریاست جموں کشمیر جس میں گلگت بلتستان ہے، لداخ ہے، جموں ہے، ویلی ہے اور موجودہ آزاد جموں کشمیر ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے ایک اکائی ہو سکتی تھی یا ہو دیکھیں، سکتی ہے؟ بات یہ ہے کہ بیسیکلی ایک جو بیسک یونٹ تھا جس نے ایکسٹینشن کر لی، وہ جموں کے یونٹ تھا. اس نے ایکسٹینشن کر لی. اس نے جنگوں کے ذریعے، فراڈ کے ذریعے، لالچ کے ذریعے، کسی اور انداز سے ان سارے علاقوں کو سمیٹ کے اپنے کنٹرول میں لے لیا. ان کی آپس میں کوئی ہم آہنگی نہیں تھی، ان کی آپس میں کوئی جوڑ نہیں ملتا تھا. ویلی اور جموں کی جی، ویلی اور جموں کی ویلی اور جموں کا آج بھی کوئی جوڑ نہیں ہے، اس وقت بھی کوئی جوڑ نہیں تھا. نہ ایک دوسرے کو کبھی انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. ایک جبرانہ طریقے سے ایک آدمی نے فتوحات کر کے کسی علاقوں کو قبضہ کر کے اس کو اپنی حکومت جما لی. تو اس میں وہ لوگ اکٹھے نہیں ہوئے، علاقے اکٹھے ہوئے. لوگ کبھی اکٹھے نہیں ہوئے. لوگ اس وقت بھی اس کے مہاراجا کے خلاف تھے، اور دیٹ وے وہ اس سسٹم کے خلاف تھے جو سسٹم مہاراجا نے یہاں مطلب آباد کر دیا تھا کہ فتوحات کے ذریعے. یہ اکائی تو وہ ہوتی ہے کہ جو کسی نہ کسی طریقے سے کسی کو قبول کرے. اب کوئی سوال یہ پیدا کرے گا کہ ہندوستان میں بھی مختلف اکائیاں ایسی ہیں، پاکستان میں بھی مختلف صوبے ایسے ہیں جن کی زبان ڈفرینٹ ہے، جن کے کلچر ڈفرینٹ ہے، جن کا بود و باش ڈفرینٹ ہے. تو وہ بھی اگر ملک رہ سکتے ہیں تو ریاست جموں کشمیر کیوں نہیں؟ ٹھیک ہے، یہ آرگومنٹ ان کا اچھا ہے، لیکن ایک پاکستان کی حد تک یا ہندوستان کی حد تک تو کسی کو اختلاف نہیں ہے نا. اس زمانے میں مہاراجے کی حکومت کے حد تک اختلاف تھا، ریاست کے حد تک اختلاف تھا سب کو. اس لیے وہ آپ اس کی یگانگی نہیں کہہ سکتے. اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ یکجہتی تھی یا یکجہت تھی، یا یہ اپنا تھا ایسا کہ اپنا یگانگی تھی ان کے اور یہ ایک وحدت تھی. نو، بالکل بھی وحدت بالکل بھی نہیں تھی. اس سارے 100 سال کے عرصے میں کسی خطے کا دوسرے خطے کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں تھا. جموں والے کشمیر کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے، کشمیر والے جموں کو نہیں کرتے تھے، لداخ دونوں کو نہیں کرتا تھا، باقی گلگت بلتستان ان سب کو نہیں کرتا. تو اس کی اپنی ایک سے تھی. اب دیکھیں اس کو آپ اس طریقے سے دیکھیں، جب تقسیم ہوئی، تقسیم ہونے کے بعد آزاد کشمیر جو ہے آزاد کشمیر بھی تقریباً ایک یونٹ بن گیا ہے. اس کے جو حصے اس وقت پاکستان میں ریاست جموں کشمیر کے جو حصے پاکستان میں ہیں، ان میں دیکھیں نا، ان میں کسی قسم کا اس میں وہ صورتحال نہیں ہے کہ جو اس میں تھی اپنے جو مطلب ہو سکتی تھی کہ یگانگت ہے ان کی. ان کے ساتھ اگر ان کی یگانگت ہوتی تو یہاں بھی وہی تاریخ ہوتی جو وادی کشمیر میں ہے. جموں میں اگر وہ حالت ہوتی اس میں وہی صورتحال ہوتی جو وادی کشمیر میں ہے. اس طرح لداخ میں بھی وہی صورتحال ہوتی. اس سارے قضیے میں جو سب سے زیادہ جو متاثر ہوا ہے وہ وادی کشمیر ہوئی ہے. اور وادی کشمیر اس وقت بھی ان کے خلاف تھی، آج بھی ان کے خلاف ہے. باقی کوئی خطہ جو ہے سارے کو اٹھا کے دیکھ لیں آپ، جموں کو اٹھا کے دیکھ لیں، لداخ کو دیکھ لیں، گلگت بلتستان کو دیکھ لیں، آزاد کشمیر کو دیکھ لیں، یہاں کوئی بھی ایسی تاریخ نہیں چل رہی ہے جس طریقے سے وادی کی تاریخ چل رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ یگانگت نہیں تھی، یہ وحدت نہیں تھی، یہ جبری قبضہ تھا. اور جبری قبضے کے طور پہ اس کو ریاست بنا دیا گیا تھا. تو اب کوئی خود اپنے ہمارے کوئی بھائی دوست ہیں جو اپنا نیشنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں ان کو سب لوگ نکل جائیں، ہمیں یہ علاقہ ہمارے حوالے کر دیں، ہم اس کو چلائیں گے. یہ اس کو اگر ان کو چلانا ہی تھا تو مہاراجا جو موجود تھا اس کو نکالنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اس کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں کہ ہم نے نکالا، اور اس کا کریڈٹ بھی لیتے ہیں کہ ہمیں اب ان کو ہندوستان پاکستان کو نکالو، ہم اس پہ قبضہ کریں گے اور ہم حکومت کریں گے. مگر یقین ہے تو آپ ویلی والوں کو منوائیں، کیونکہ یہ تحریک جو ہے یہ ویلی کے خون سے زندہ ہے، اور تو کوئی بھی نہیں. ٹھیک ہے. اچھا گیلانی صاحب، آپ آزاد جموں کشمیر کو ایک متنازع حیثیت رکھنے کی بجائے آپ کا موقف ہے کہ آزاد کشمیر کو پاکستان کا صوبہ بنا دیا جائے. آپ کیوں آزاد کشمیر کی متنازع تقسیم ختم کرنا چاہتے ہیں جبکہ بھارت بھی یہ اقدام اٹھا چکا ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر؟ دیکھو، متنازع کس کو کہتے ہیں؟ متنازع اس خطوں کو کہتے ہیں جو خطہ اس سسٹم کے خلاف ہو، اس حکومت کے اور اس ملک کے خلاف ہو جس ملک کے قبضے میں ہے. یہ پاکستان ہے، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان ہے پاکستان کے خلاف؟ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں. نہیں ہے تو متنازع تو نہیں ہے. ہاں، تنازع کا حصہ ضرور ہیں، یہ تنازع کا حصہ ضرور ہے، کوئی شک کی بات نہیں ہے. ریاست جموں کشمیر کا مہاراجا نے جس طریقے سے ڈیسائیڈ کرنا تھا، جس قانون کے تحت ڈیسائیڈ کرنا تھا، اس طریقے سے نہیں ہوا ہے. اب اس طریقے سے کرنے کے لیے سلامتی کونسل کی قراردادیں سامنے آ گئی، انہوں نے کرانی ہے. تو وہ جب ہوں گی تو دیکھا جائے گا. اس وقت آزاد کشمیر تو متنازع مطلب ہے کہ
सलामती कौंसिल की करारदादों के हवाले से हुआ है, लोगों की एक्टिविटी के हवाले से मुतनाज़ नहीं है। ये तो पाकिस्तान के साथ एम्बेडेड है, इसमें तो कोई दूसरी बात ही नहीं है। अच्छा गिलानी साहब, आज़ाद कश्मीर के सदर वैसे सुल्तान महमूद चौधरी का इंतकाल हो गया, ताहाल सदर के नाम पे कोई चीज़ फाइनल नहीं हुई, एक बहरान है। तो क्या कहता है आज़ाद जम्मू कश्मीर का आइन के कितने अर्से तक ये ओहदा खाली रह सकता है, फिल करना ज़रूरी है? आइन का तकाजा ये है कि अगर कोई जब सदारत का ओहदा खाली हो जाए किसी वजह से भी मुस्तकिल तौर पे अगर मतलब ये खाली हो जाए तो उसको विदिन 30 डेज़ इलेक्शन करवा के मुकम्मल करना है। तो ये अगर विदिन 30 डेज़ नहीं करेंगे तो गैर आइनी अमल होगा, वो गैर आइनी मतलब कैफियत पैदा हो जाएगी। अब उसमें एक चीज़ मैं ये कहूँगा, आइन में ये गुंजाइश है कि अगर कोई मतलब आइन में अल्फाज नहीं लिखे हुए हैं, लेकिन उनका मकसद ये है कि अगर कोई आफत पैदा हो जाए, कोई ऐसा सूरत हाल पैदा हो जाए कि जो हालात किसी के कंट्रोल में नहीं है, इलेक्शन करने की पोजीशन में कोई नहीं है, तो फिर तो ठीक बात है। तो जब इलेक्शन होगा तो उस इलेक्शन को आप ये नहीं कह सकते कि ये इलेक्शन गलत हुआ है, मुद्दत के बाद हुआ है या 30 दिन के बाद हुआ है, वो भी उसको भी सही समझा जाएगा क्योंकि हो तो गया ना। लेकिन अब कोई आफत नहीं आएगी या कोई तूफ़ान नहीं आया हुआ है, कोई ऐसी हंगामी हालत नहीं पैदा हो गई है कि ऐसा न करें। एक इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर की हुकूमत और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इन्होंने मिल के अपॉइंट करना है। अपॉइंट न करने का मतलब यह है कि उनकी अपनी नीयत में कोई फतूर है, वो इसलिए उन्होंने इसको लंबा कर दिया हुआ है, वरना तो इसको होना है। लेकिन अभी काफ़ी दिन पड़े हैं, अभी तो सदर साहब जो फोत हुए हमारे सुल्तान महमूद साहब, उनको भी 12-13 दिन ही हुए हैं। तो अभी तो हमारे पास तो 17-18 दिन तो पड़े हुए हैं, मुमकिन है सत्र के दौरान हो जाए। अच्छा इलेक्शन कमीशन भी मुकम्मल जो है ना वो नहीं है, एक ही मेंबर है इलेक्शन वही मैं कमीशन कह का। रहा हूँ ना कि नहीं है, इलेक्शन कमीशन ही मौजूद नहीं है। इनको सबसे पहला स्टेप ये करना है कि इलेक्शन कमीशन की तश्कील मुकम्मल करें। मुकम्मल करने के बाद सब सदारती इलेक्शन करवाएं। वो सदारती इलेक्शन जो है वो स्पीकर ने करवाना है। स्पीकर उनको कहेगा, इलेक्शन कमीशन को भी इनका इंतखाब करें। अगर स्पीकर इस वक्त मौजूद है लेकिन वो किसको कहेगा कि इलेक्शन कराओ, मेंबर तो करा नहीं सकता है। ये इलेक्शन कमीशन होगा, 2 मेंबरों और एक इलेक्शन कमिश्नर की मौजूदगी में जो कराएगा, वो है नहीं है, तो तभी इलेक्शन हो सकता है। तो ये फेलियर तो गवर्नमेंट का है, इलेक्शन कमीशन का फेलियर नहीं है, लोगों का फेलियर नहीं है। बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद थे साबिक चीफ जस्टिस आज़ाद जम्मू कश्मीर सुप्रीम कोर्ट जस्टिस सैयद मंसूर गिलानी। बड़ी तफसील के साथ बात हुई मसला कश्मीर पे, महाजरीन की नशिस्तों पे, आज़ाद कश्मीर की मुतनाज़ा हैसियत की बजाय सूबाई हैसियत पे, और फिर उसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन कमीशन का तकर्रुर और सदर आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात पे भी सैर असल गुफ्तगू हुई। अपने मेज़बान सईद रहमान सदी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।